ہم کیا چاہتے ہیں؟ رام چندر سر اس کیس کی تحقیقات چاہتے ہیں، گورنمنٹ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کیس کا جلد از جلد تحقیقات کر کے اس کے لیے جی آئی ٹی بنا کر شفاف تحقیقات ہو۔ ہم گورنمنٹ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جلد از جلد فری اینڈ فیئر انویسٹیگیشن کی جائے، نہ ہو سکے جتنا ہو سکے جلدی آئی ٹی بنا جائے، ہمارا سب کا مطالبہ یہی ہے۔ میں ایز افرا تاجی بھی مطالبہ کرتا ہوں کہ اس کے کیس کی شفاف تحقیقات ہوں اور جلد از جلد اس معاملے کو حل کیا جائے اور جلد از جلد اس کیس کو فائنل کر کے ہمارے اس کا نتیجہ بتائیں۔ ڈیجیٹل نظام کی یوتھ، ڈیجیٹل نظام کی سوشلائزیشن، وہ جو گورنمنٹ سے مطالبہ کرتی ہے کہ اس کے خلاف وہ جلد از جلد تحقیقات کرے اور جو اس کے اندر شامل ہے ان کو جیل بھر کے انتظار میں لے کے آئے۔ لوگ گھر میں بیٹھے ہیں، خاص کر میں بعد نیوز سے جو یہاں پڑھ رہے ہیں، پنڈی صاحب آباد میں وہ آپ کی آواز سنی جائے گی، اگر ملک میں نہیں انٹرنیشنل فورم سے آپ لوگ اپنی آواز آپ اس بنے ہو گیا۔ یہ ضمیر فروشی، یہ کالی بھیڑے، یہ کالے دندے، یہ کالے دبے، یہ ظلم و ستم، یہ خاموشی، یہ خاموشی، یہ کالی۔ اس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ جن کو ہم ایوانوں میں اس مقصد کے لیے بیچتے ہیں کہ وہ اپنے علاقے کی، اپنے قوم کی، اپنی عزت کی دفاع کریں گے، وہ عزت دینے بیٹھے ہوئے، شرم آنی چاہیے ان کو۔ حکومت ہماری مدد نہیں کرنے والی، بس اپنے کلام کا اختتام کروں گی کیونکہ یہاں پر انفارچونیٹلی مجھے خواتین کی نمائندگی نہیں نظر آ رہی، شاید بات اس طرح طالبان کے اندر جو یہاں تشریف فرما ہے اس کے اندر یہ طاقت ہے کہ اگر اس کو بے نقاب کیا جائے تو اس شخص کو ان روڈوں پر رگڑا جائے گا، جن کی پاکستان کے گلی گلی میں اس بندے کو رگڑا جائے گا۔ ہم نہیں مانتے ظلم کے ساتھ، ہم نہیں مانتے ظلم کے ساتھ۔ آواز اٹھانے کے لیے یہاں پر تشریف لائے عزیز جوانوں، غیرت مندوں، حضرت علی علیہ السلام کی دور خلافت میں جب آپ نے یہ سنا، مجھے فخر ہے کہ یہاں آج سینکڑوں یہاں پہ نوجوان جمع ہوئے ہیں۔ جس طرح میرے ایک دوست نے یہاں پہ کہا کہ صحافی نے غلط خبر چھاپی ہوگی، اگر غلط خبر بھی چھاپی ہے تو اس کے خلاف بھی ہم ہماری غیرت اور عزت پر کبھی بھی قبول باعث نہیں کر سکتے۔ اس سے پہلے بھی بہت سی چیزیں ہوئی، کرپشن ہوئی، ظلم ہوئے، لیکن آج بات ہماری غیرت اور عزت پر آن پہنچی ہے۔ ہماری قوم نے جن لوگوں کو ہمارے حقوق کی نمائندگی کرنے کے لیے اسمبلی میں بھیجا، ان لوگ اس نظام میں سر بہت برباد۔ میں تمام بھائیوں کو یہاں آمد پر کمزور کہتا ہوں، تحسین کا کوئی مستحق نہیں۔ اگر ہم پہلے اسمبلیوں کو نیز و نابود کرتے ہیں، سٹیج پہ نہیں کرنا چاہیے۔ ہم یہاں پہ آ گئے ہیں تو سکینڈل کے ایشوز ہیں، ہمیں یہاں شہرنا چاہیے تو سکینڈل کا ایشو کرنا چاہیے۔ کوئی اس کے اوپر کام نہیں ہو رہا ہے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں پاکستان پینل کوڈ کے سیکشن لگانا چاہیے، اس کے اوپر کرنیجم کا سیکشن لگانا چاہیے۔ بدماش بھی ہیں، سارے منہ کے آگے چٹان کی طرح کھڑے ہونے والے لوگ ہیں۔ میں یہ خبر سننے کے بعد ہم ایکٹیویسٹ، اسٹوڈنٹ ایکٹیویسٹ شبیر شام صاحب سے جا کے ملے اور ان کو ہم نے اپریشیٹ کیا، کہ لہذا شبیر شام صاحب سے ہم نے ایک بات واضح کی کہ بھئی اگر یہ بات غلط ہوگی، اگر یہ بات غلط ثابت ہوگی شبیر شام صاحب، ہم آپ کے خلاف بھی کھڑے ہوں گے اور انشاءاللہ ایز اے مدعی آپ کے خلاف بذات خود پرچہ کروائیں گے اور آپ کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ نہیں، اگر بات صحیح ہوگی تو یا انشاءاللہ جو بندے سامنے آئیں گے ان کو ہم ڈسکوالیفائی کر کے رہیں گے، اور شبیر شام صاحب آپ کو تھریٹس بھی ہوں گے گورنمنٹ کے اسمبلیوں سے نکال کر سڑکوں پر گھسیٹنا ہوگا۔ ارے ہمارے پاس صرف عزت ہی تو بچی ہے گلگت بلتستان والوں کے پاس، کیا دیا ہے ہمیں 70 سالوں سے غلامی تو ہم جی رہے ہیں۔ اور آخری احتجاج نہیں ہے، اگر انہوں نے کمیٹی نہیں بنائے
تو ہم اس احتجاج کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ ہم خاموش ہو جائیں، امیر وقت کی ضد ہے کرم خاموش ہو جائے، میری ضد ہے زمانے میں ستم خاموش ہو جائے۔ اسلام آباد رنجی نے اس دھرتی کو بنانے کے لیے ہمارے بہت زیادہ نے شہادتیں دی تھی، ہم نے انڈیا کو روکا تھا، تمہیں تو بنگال سے جوتے پڑ کے واپس آئے تھے، ہم نے تمہیں بچایا ہے۔ لاہور کے دلالوں اپنے دلالوں کو لگام دو، نہیں تو ہمارے دوست بارڈر کو چھوڑ کر اسلام آباد کی طرف آئیں گے تو تمہیں چھپنے کی جگہ بھی نہیں مل سکتی۔ نعرے لگ رہے تھے ان دوستوں نے، ابھی بھی تمہارے حرمت میں ان کے ساتھ نہیں کیا، حالانکہ ہمیں تم نے ان کے ساتھ جوڑا ہوا ہے، اور یہاں ڈنڈورا پیٹتے ہیں، کبھی آئینے صوبے کی کبھی عبورے صوبے کی کوئی صوبہ نہیں بن سکتا ہے، یہ صرف اور صرف ایک دلال فیکٹری بن چکی ہے۔